ख़ास तौर पे ख़वातीन से बताना चाहूँगा कि कोई भी औरत, कोई भी खातून अपने घर में रह के अपनी जर्नी को, अपनी कैरियर को भी परस्यू कर सकती है। कि आप अपने हस्बैंड की या ब्रदर की या फादर की इनकम को भी सप्लीमेंट कर सकते हैं, बिकॉज गॉड फॉरबिड अगर आपके फादर की डेथ हो जाए या हस्बैंड की डेथ हो जाए तो एटलीस्ट यू आर स्टैंडिंग ऑन योर ओन 2 feet, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होंगे तो आप अपने बच्चों को देख सकेंगे, अपने फैमिली को चला तो सकेंगे ना। पढ़े लिखे होने की ज़रूरत नहीं है तो कुछ भी आप कर सकते हैं, सिलाई कढ़ाई कर सकते हैं, घर से खाने बना सकते हैं। कितने सारे लोगों ने अपने घरों से, फेसबुक से या इंस्टा से अपने पेजेस खोले हैं, घर से कितने लोग काम कर रहे हैं, तो उनको एनकरेज करना चाहिए। नॉट जस्ट लेडीज़ बट लड़कों को भी एनकरेज करना चाहिए। कभी शॉर्टकट रास्ता नहीं होता कामयाबी के अंदर, हमेशा मेहनत करनी पड़ती है, ईमानदारी के साथ, कंसिस्टेंसी के साथ काम करना होता है। ये मैंने देखा है बहुत सारे लोगों में यहाँ कि बस वंस यू आर एस्टैब्लिश्ड फिर द ग्राफ गोज डाउन। वो नहीं करिए, आप दयानतदारी से, ईमानदारी से उस काम को करते रहिए, एक स्टेडी स्लोली एंड देन योर ग्राफ विल ऑब्वियसली गो अप। सफ़रनामा सुनोगे मेरा कि ज़िंदगी कैसे बसर हुई, आधी तेरे इंतज़ार में, आधी तेरी याद में हुई। तो दोस्तों, आज ये सुबह सुबह मुझे शेर आया, मैंने कहा चलने पहले आपके साथ एक थोड़ा सा शायरी हो जाए। दोस्तों, इनसाइड विद ज़ेड बी के साथ ज़ुबैर बावेजा आज की नई एपिसोड लेके एक बहुत ही खूबसूरत मेहमान के साथ आपका इंट्रोडक्शन कराएंगे। शेफ़ ज़रनक सिदवा हमारे साथ मौजूद हैं, और ज़रनक जो हैं वो रोज़ाना आपको मसाला टीवी के अंदर नई नई रेसिपीज़ और नए नए खाने बनाना सिखाती हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जी मैं आपकी मुलाकात ऐसे लोगों से कराऊंगा जो एक सक्सेसफुल स्टोरी होंगी, ज़िंदगी के अंदर पैशनेट होंगे और अपनी ज़िंदगी को अपने हिसाब से एक कामयाबी के साथ गुजारी होगी जिन्होंने। तो इसी हवाले से ज़रनक को आज मैंने बुलाया है। अस्सलाम वालेकुम ज़रनक, कैसी हैं आप? ठीक है? मैं ठीक हूँ, थैंक यू सो मच। आप कैसे हैं? बहुत शुक्रिया आपका, आप आई और बहुत ही क्विक रिस्पांस दिया आपने और आप आ गई। तो ज़रनक, मैंने ये शो शुरू किया है जिसमें मैं डिफरेंट लोगों को अपनी यूथ से इंट्रोड्यूस कराता हूँ कि जो सक्सेस स्टोरी होते हैं। तो आप भी हीरो हैं हमारी पाकिस्तान की और सक्सेस स्टोरी हैं, तो लोग आपके बारे में जानना चाहते हैं। वैसे तो आप रोज़ाना टीवी पे आती हैं और मज़े मज़े के खाने लोगों को बनाना सिखाती हैं और खिलाती हैं, और लोग उससे भी बहुत ज़्यादा एंजॉय करते हैं, लेकिन आप लोग जानना चाहते हैं कि ज़रनक सिदवा कौन है। ओके, सो मैं ऐसे शुरू करूँगी कि कुकिंग का पैशन तो मुझे बचपन से था, मुझे डेज़र्ट्स बनाने का बहुत शौक़ था पहले से ही, लेकिन एज अ प्रोफेशन मैंने ये अबाउट 13-14 ईयर्स अगो शुरू किया था ये काम मसाला टीवी से। इससे पहले मैं घर से केटरिंग करती थी, मीठे बनाती थी, डेज़र्ट्स बनाती थी और फ्रेंड्स एंड फैमिली को खिलाती थी, सबको अच्छा लगता था। तो मैंने एज अ प्रोफेशन इसको किया शुरू। उससे पहले आई वॉज़ वर्किंग इन अ बैंक फॉर मैनी ईयर्स, और जब मेरे बच्चे थोड़े से छोटे थे तो ऑब्वियसली हैड टू लीव द जॉब टू लुक आफ्टर माय चिल्ड्रन। तो उस वजह से फिर मैंने घर पे बैठ गई मैं, और मैंने घर से केटरिंग शुरू की, कुकिंग क्लासेस शुरू की। इस तरह ये जर्नी शुरू हुई। और वैसे मुझे बहुत शौक़ है मीठे खाने का और मीठे बनाने का, लेकिन लोग समझते हैं मैं सिर्फ मिठाई खाती हूँ, मिठाई बनाती हूँ, लेकिन मैं खाना भी बनाती हूँ। और ऑब्वियसली मसाला टीवी पे जो मेरा शो चलता है फूड डायरीज़, उसमें मैं हमेशा एक मीठा, एक सेवरी खाना भी ऑब्वियसली सिखाती हूँ। सो ये है। ज़बरदस्त। तो मुझे आपकी बात ये अच्छी लगी कि जैसे आपने बताया कि पहले आप बैंक में काम करती थी, फिर आप फैमिली हुई, बच्चे हुए, तो आपने ऐसा एक वाई मीडिया निकाला कि मैं घर से ही अपने प्रोफेशन को भी परस्यू करूं और अपना काम भी साथ करूं और फैमिली को भी संभालूं। तो ये दिस इज़ द वेरी गुड, और यही चीज़ मैं अपनी ख़ास तौर पे ख़वातीन से बताना चाहूँगा कि कोई भी औरत, कोई भी खातून अपने घर में रह के अपनी जर्नी को, अपनी कैरियर को भी परस्यू कर सकती है और अपनी फैमिली को भी देख सकती है। वन ऑफ द रीजंस इज़ कि आप अपने हस्बैंड की या ब्रदर की या फादर की इनकम को भी सप्लीमेंट कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको पूरे फैमिली को उन्हीं पे डिपेंडेंट होना चाहिए, बिकॉज गॉड फॉरबिड अगर आपके फादर की डेथ हो जाए या हस्बैंड की डेथ हो जाए तो एटलीस्ट यू आर स्टैंडिंग ऑन योर ओन 2 feet। आप अपने पैरों पे खड़े रहेंगे, आप इंडिपेंडेंट होंगे, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होंगे, तो आप अपने बच्चों को देख सकेंगे, अपने फैमिली को चला तो सकेंगे ना। पढ़े लिखे होने की ज़रूरत नहीं है तो कुछ भी आप कर सकते हैं, सिलाई कढ़ाई कर सकते हैं, घर से खाने बना सकते हैं। आजकल स्पेशली आफ्टर कोविड हमने देखा है कितने सारे लोगों ने अपने घरों से, फेसबुक से या इंस्टा से अपने पेजेस खोले हैं, घर से कितने लोग काम कर रहे हैं। सो मेनी पीपल आर डूइंग सो मच फ्रॉम होम, तो उनको एनकरेज करना चाहिए। एंड नॉट जस्ट लेडीज़ बट लड़कों को भी एनकरेज करना चाहिए। नॉट जस्ट शेफ प्रोफेशन, कोई सा भी प्रोफेशन हो, बस यू जस्ट हैव टू बी, लगे रहो,
ڈیلیجنٹلی آپ وہ کام کرو, ڈیڈیکیشن کے ساتھ کرو, آنیسٹی کے ساتھ کرو. ایسے نہیں کہ چلو آرڈرز آ گئے تو اب کوالٹی ہم خراب کر دیتے ہیں. یہ میں نے دیکھا ہے بہت سارے لوگوں میں یہاں کہ بس ونس یو آر اسٹیبلشڈ پھر دا گراف گوز ڈاؤن. وہ نہیں کریے. آپ دیانت داری سے, ایمانداری سے اس کام کو کرتے رہیے, ایک اسٹڈی سلولی, اینڈ دین یور گراف ول آبویسلی گو اپ. جی آپ نے بہت اچھی بات کری. کامیابی کا راز اسی میں ہوتا ہے کہ ایک تو کامیابی کبھی چور دروازے سے نہیں آتی, کبھی شارٹ کٹ راستہ نہیں ہوتا کامیابی کے اندر, ہمیشہ محنت کرنی پڑتی ہے. اور جیسے کہ زرنک نے بولا کہ ایک ایمانداری کے ساتھ, کنسسٹنسی کے ساتھ کام کرنا ہوتا ہے. زرنک آپ کا 13 سال کا سفر ہے اس جرنی کا, فوڈ سیلیبریٹی شیف ان مسالہ ٹی وی. تو آپ نے طرح طرح کے پروگرام کرے, آپ نے کافی ٹور بھی کرے. جی میں نے ایکچولی میں نے شروع کیا تھا جس شو سے, اس کا نام تھا چوکوہولکس, اور اس میں صرف ایز دا نیم سجیسٹ چاکلیٹ کے اراؤنڈ سارا شو بنایا گیا تھا. سو وہ بہت پاپولر ہوا, چاکلیٹ سب کو پسند ہے. اور پھر اس کے بعد میں نے یہ فوڈ ڈائریز شروع کیا. اس کے بعد میں نے بے تحاشا ریکارڈڈ اور لائیو شوز کیے ہیں اتنے 13 سال کی جرنی میں وتھ مسالہ ٹی وی. اور میں نے بہت سارے فوڈ ٹریول شوز کیے ہیں, یہاں بھی, ابراڈ بھی, پاکستان میں بھی. پاکستان میں نے پنجاب میں جا کے پورا ایک ہفتہ وہاں رہ کے پورا ٹریول ویک کیا تھا, جس میں فوڈ اینڈ ٹریول اینڈ آل دوز تھنگز, میوزیمز اینڈ گارڈنز اینڈ پارکس دکھائے تھے. سو اس طرح کی بہت ساری چیزیں کی ہیں. کک بک لوگ لکھتے ہیں, اس میں اگر پارسی کوزین, بیکاز میں پارسی ہوں, تو پارسی کوزین کا اگر کوئی چیپٹر ہوتا ہے تو وہ میں نے لکھا ہوتا ہے. سو 1-2 بکس لانچ ہوئی ہیں, لوگوں نے لانچ کی ہیں بکس, جن میں کانٹیننٹ کے فوڈ کے بارے میں جب پوچھا جاتا ہے اور پارسی کوزین کی کوئی بات ہوتی ہے تو لوگ مجھے کنسلٹ کرتے ہیں. پارسی ریسیپیز میں نے سال میں 2-3 دفعہ میں کرتی ہوں اپنے شو پہ, بیکاز نوروز, یعنی کہ جیسے آپ لوگوں کی عید ہوتی ہے ویسے ہماری نوروز ہوتی ہے, نیا سال جو ہوتا ہے ہمارا, اس میں پارسی کھانا دکھاتی ہوں. سو وہ بہت پاپولر ہوتا ہے, لوگوں کو اچھا لگتا ہے. آپ کے پارسی سے مجھے یاد آیا, بلکہ میں بہت زیادہ پیشنیٹ اور بہت زیادہ انفلوئنس ہوں. ایک زمانے میں ہمارے بچپن میں, اور بلکہ اس سے بھی پہلے 60s میں, 50s میں, 70s تک میں بھی ایرانی کیفے ہوتے تھے. جی بالکل, یہاں پہ کراچی میں, ممبئی میں, اور وہ بڑا اس کا زبردست مسکا بن ہوتا تھا, مسکا پاؤ ہوتا تھا, اور جو اس کیفے کا جو کلچر ہوتا تھا, اس کے جو مزہ ہوتا تھا, میں اس کو بڑا مس کرتا ہوں. کیا کراچی میں بھی ایسا کوئی کیفے موجود ہے کیا؟ بہت کم ہے, بہت سارے لوگ مائگریٹ ہو گئے ہیں. مائی اون مدر ان لا کے بھی فادر کی ایک جہانگیر ریسٹورینٹ صدر میں جو تھا وہ ان کا تھا. سو تو وہ چلو کباب والا, نہیں دوسرا جو فائر ٹیمپل کے ساتھ ہے. اچھا وہ صدر بوری بازار کے سامنے. اب تو وہاں سے بلڈنگز بن گئی ہیں, ٹوٹ گئے ہیں, لوگ مائگریٹ ہو گئے ہیں, کوئی چلانے والا نہیں ہے, بچے چلانا نہیں چاہتے, بچے پرسیو کرتے ہیں اپنا ایجوکیشن, کچھ اور کرنا چاہتے ہیں اپنی زندگی میں. لیکن میرے خیال میں سمجھتا ہوں ہمارے کراچی کے ساتھ ایک بڑا برا یہ ہوا کہ ہم نے اپنی ہیریٹیج کو, اپنے کلچر کو پریزرو نہیں کیا. بالکل. اگر ہم کچھ چیزیں ایسی سنبھال کے رکھ لیتے, کچھ بلڈنگز, کچھ کیفے, صرف شوکیس کرنے کے لیے اپنے باہر کے ملکوں میں پرانی بلڈنگز کو کرتے ہیں پریزرو, باہر کا جو فساد ہوتا ہے اس کو رکھتے ہیں, پیچھے نئی بلڈنگ بنا لیتے ہیں. لیکن یہاں وہ کانسیپٹ ہی نہیں ہے, بس توڑو اور ایک 20 منزلہ عمارت آ جاتی ہے. زرنک کو کھانے پینے کے علاوہ اور کھانے پینے سکھانے کے علاوہ اور کیا اچھا لگتا ہے؟ مجھے ٹریولنگ اچھا لگتا ہے, پڑھنا اچھا لگتا ہے, ریڈ الاٹ. آج کل بہت زیادہ کک بکس پڑھ رہی ہوں, ویڈیوز دیکھتی ہوں, موویز دیکھتی ہوں, ٹریول کرتی ہوں. مجھے اسٹیمپ کلیکٹنگ بہت اچھا لگتا ہے. میرے پاس 1947 سے ٹو ڈیٹ تک کے پاکستان کے فرسٹ ڈے کورز ہیں, اور یہ تو صرف پاکستان کا ہے, لیکن مجھے زیادہ تھیمیٹک فلاٹلی کا بھی شوق ہے. یا اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ والے اسٹیمپس کلیکٹ کرنا جو ایک تھیم بیسڈ ہوں, جیسے دنیا کے بٹر فلائی کے اسٹیمپس, جیسے دنیا کے فلاورس کے اسٹیمپس, کھانے کے اسٹیمپس, موناک کے اسٹیمپس, اس طرح. تو یہ مجھے شوق ہے, بچپن سے تھا, ابھی تک میں نے وہ سلسلہ جاری رکھا ہے. آلدو آج کل کوئی لیٹر تو لکھتا نہیں ہے, تو اسٹیمپ کون استعمال کرتا ہوگا. سو یا بہت ساری چیزیں. پھر آپ کیسے کلیکٹ کرتی ہیں آپ اسٹیمپ؟ I have a collection. اور I also do collect a lot of cook books. دنیا سے میرے پاس کتابیں ہیں, میرے گھر میں برتن اور کتابیں ہیں, اور زیادہ چلنے پھرنے کی جگہ نہیں ہے, بیکاز بس اس کی تو کوئی ایگزیبیشن ہونی چاہیے, اسٹیمپ کلیکشن کی, اس ٹریجر کی, تو لوگوں کو دکھانا چاہیے. کوئی پلان کریں اس کو, آپ اس کی ایگزیبیشن کریں, دکھائیں, کیونکہ یہ مجھے یاد ہے کہ ہمارے بچپن میں اسٹیمپ کلیکشن اور یہ کوائن کلیکشن یہ بہت زبردست ایک ہابی ہوتی تھی, اور ہم سب میچ باکس کلیکٹ کرتے تھے. جی ہاں, اور آپ کی بات بالکل صحیح ہوگی. اب وہ چیز ہی ختم ہو گئی ہے, وہ ڈاک کا سلسلہ ختم ہو گیا. تو جب سے انٹرنیٹ آیا ہے, پورا ایک فون لے کے بچے پھرتے رہتے ہیں, اس میں کمپیوٹر بھی ہے, آپ کیا سمجھتی ہیں یہ اچھا ہوا یا نہیں ہوا؟ یہ ان اے وے اچھا ہوا, ان اے وے برا ہوا. سو آپ دونوں چیزوں کو لے کے چلنا پڑتا ہے. ماڈرن زمانہ ہے تو آپ
پیچھے تو نہیں رہیں گے. اس سے کتنا سیکھنے کو ہمیں ملا, دنیا دیکھی ہم نے بیٹھ کے, بٹ کچھ اس میں کونس بھی ہیں کہ بچے اڈکٹ ہو گئے ہیں. بچوں کو کبھی کتاب کھول کے پڑھتے ہوئے اب ہم نے دیکھا نہیں ہے, لائبریریز خالی پڑی ہیں. سو آئی وڈ آلسو سے کہ یو نو ہر چیز کے پروز اینڈ کونس. بچپن میں ہمارے ایک ڈرامہ آتا تھا, اس میں ایک مائی ہوتی تھی, اس کے پاس ایک وہ گلاس ہوتا تھا کوئی, ٹھیک ہے نا, اس کو وہ کہتے تھے جام جہاں نما. تو کسی کو بھی دنیا کے بارے میں کوئی چیز پتہ کرنی ہوتی تھی, وہ اس مائی کے پاس جا کے, اور مائی اس گلاس کے اندر دیکھ کے بتاتی تھی کہ ہاں یار وہاں پہ یہ ہو رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ انٹرنیٹ جو ہے, یہ آئی پیڈ جو ہے, وہی جامع جہاں نما ہے کہ آپ آئی پیڈ پہ جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ بھائی دنیا کے کس حصے پہ کیا ہو رہا ہے. تو دنیا بالکل ابھی گلوبل ولیج بن گئی ہے, اور آگے اب جو یہ اے آئی کی ٹیکنالوجی آ رہی ہے, دیٹ آئی ڈونٹ لائک. یہ نہیں ہونا چاہیے تھا somehow I feel کہ وہ نہیں ہونا چاہیے. کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ ٹو مچ. کیوں پتا نہیں, اٹس اے بٹ ٹو مچ. دیکھیں ابھی آپ نے خود بولا کہ ہر چیز کے اپنے فائدے بھی ہیں. آرٹیفیشل انٹیلیجنس تو مجھے بالکل ہی انٹیلیجنٹ نہیں لگ رہا. کم سے کم کمپیوٹر کھانا تو نہیں بنائے گا ابھی تک. ہاں ہماری نوکریاں, آپ کی نوکری تو موجود رہے گی, لیکن آپ کو اچھی ریسیپیز سرچ کر کے ضرور دے دے گا. وہ تو انٹرنیٹ سے بھی مل جاتی ہیں, کتابوں سے بھی مل جاتی ہیں, وہ ہم نے سیکھی بھی ہیں ساری چیزیں, تو کتاب سے بھی سیکھی ہیں, اماں سے بھی سیکھی تھیں. چلے پھر یہ بتائیں کہ آپ کے پروفیشن میں اے آئی کیسے آ کے افیکٹ کر سکتا ہے, یا کیا اس کے فائدے ہوں گے, کیا نقصان ہوں گے آپ کے پروفیشن کے اندر؟ میں اس پہ بہت زیادہ غور نہیں کیا ہے, چلے لیکن آئی فیل کہ اٹ ول ٹیک دا پلیس آف دا ہیومن. یو نو ہماری جگہ پہ بیٹھ جائے گا کوئی اور یہ کریں گے, بس ایسے ہی روبوٹ بنا رہا ہوگا کھانا ہے گیس. دیکھیں پتہ ہے کیا زرنک, یہ ہر جب بھی دور چینج ہوا یہی باتیں ہوتی تھیں. جب ٹرانسسٹر آیا تو لوگوں نے بولا یار یہ ٹرانسسٹر آ گیا ہے, بچے اس پہ لگ جائیں گے. پھر ٹی وی کے اوپر یہی ہوا, پھر وی سی آر پہ ہوا, پھر انٹرنیٹ پہ ہوا, تب اے آئی کے اوپر ہوا. ہم جب چھوٹے تھے تو وہ ایک چینل ہوتی تھی, وہ 5 منٹ کا کارٹون ہوتا تھا, ٹھیک ہے, لمٹ ہوتا تھا. اب لمٹلیس ہے, 100 چینل ہیں, 24 گھنٹے ٹی وی چل سکتا ہے. یو نو دیر از نو اسٹاپ, دیر از نو اینڈ ٹو اٹ. تو وہ بچوں کی پڑھائی کو بھی افیکٹ کر رہا ہے, بچوں کے کانسنٹریشن کو افیکٹ کر رہا ہے. چھوٹے بچے 6 مہینے کے بچوں کو آپ دکھا رہے ہیں اور کھانا کھلا رہے ہیں. I mean, you know, there's no limit to it. ختم ہی نہیں ہو رہا. زرنک آگے آپ کیا سوچتی ہیں؟ 13 سال آپ کو ہو گیا اس انڈسٹری کے اندر, آگے کیا پلان ہے؟ کوئی ریسٹورینٹ بنائیں گی, کیا کوئی کتاب لکھیں گی, کیا کریں گی, اپنی کلاسز شروع کریں گی؟ کلاسز تو میں کرتی ہوں, کتاب لکھنے میں لوگوں کی مدد کرتی ہوں. ابھی مجھے I'm not allowed to write a book, so I'm not writing a book. ورنہ میں نے لکھ چکی ہوتی, شاید پارسی کوزین پہ لکھ چکی ہوتی, بیکاز ہماری بہت ساری ایسی ریسیپیز ہیں جس کے بارے میں لوگوں کو پتہ نہیں ہے. اینڈ I plan to revive those recipes, those old recipes. ٹھیک ہے, ٹریول شو ہو جاتا تو کیا ہی بات ہے, بیکاز آئی لو ٹو کوک اینڈ آئی لو ٹو ٹریول, تو وہ دونوں کا کمبینیشن ہو تو بہترین رہے گا. لیکن آج کل کے حالات ایسے ہیں کہ یو نو یو کانٹ ڈو مچ ایٹ دس اسٹیج, بٹ ہوپ فلی تھنگز ول بی بیٹر اینڈ ہوپ فلی وی کین سی مچ بیٹر ڈیز ان پاکستان. تو سب کچھ ہو. آپ کو کیا لگتا ہے اب حالات جو خراب ہو گئے ہیں یا خراب, کس طرح سے بہتر ہوں گے؟ کیا کیا جائے, یہ حالات کس طرح سے بہتری کی طرف آئیں گے؟ Not the one to give political talk. نہیں میں تو جنرل اس کے اندر بات کر رہا ہوں. Well, we can just hope and pray کہ اس ملک میں کچھ بہتری ہو جائے اینڈ یو نو اللہ بہتر کرے گا. چلے اچھا یہ بتائیے کہ آپ نے بری دنیا میں کافی ٹریول کیا, آپ نے کافی اچھا, کہاں آپ کی پسندیدہ جگہ کون سی ہے, کہاں زیادہ آپ کو مزہ آتا ہے, کہاں پہ انجوائے کرتی ہیں؟ پسندیدہ جگہ وہاں ہوگی نا جہاں کھانا اچھا ہوگا. پسندیدہ جگہ ویسے انگلینڈ ہے میری, لیکن کھانا وہاں کا بہت بلینڈ ہوتا ہے. سو کھانا تو ہمیں اپنا دیسی کھانا ہی اچھا لگتا ہے. سو اینڈ یو انجوائے ٹو گو فوڈ اسٹریٹ, بنس روڈ, یا جہاں پر بھی بالکل اب مزہ آتا ہے آپ کو؟ دونوں چیزیں, ہائی اینڈ بھی آپ ٹرائی کرو, فوڈ اسٹریٹس بھی آپ ٹرائی کرو, بیکاز اگر آپ نے کہیں کی باہر کے ملک کی کسی بھی فوڈ اسٹریٹ کو نہیں ٹرائی کیا تو آپ نے وہاں کا اصل کھانا تو ٹرائی نہیں کیا نا پھر. سو یا ہمارے کراچی میں ہائی اینڈ ریسٹورینٹس ہیں, لیکن جو اسپیسیفک جو کوزینس ہوتے ہیں ان کے ریسٹورینٹس نہیں ہیں. نہ کوئی پراپر اٹیلین ریسٹورینٹ ہے, نہ کوئی پراپر ایرانی ریسٹورینٹ ہے, نہ کوئی پراپر میکسیکن ریسٹورینٹ ہے. ایسا کیوں ہے؟ صرف چائنیز. ہمارے جو پیلٹ ہے, ہمارے لوگوں کو پسند ہے کہ وہ دیسی چائنیز کھائیں, یا وہ دیسی کھانا ہی کھائیں, یا وہ باربیکیو میں ہی جائیں, یو نو. سو وہ پیلٹ ڈیولپ کرنے میں بھی ٹائم لگے گا. اور کوزینس تو یہاں بہت سارا کچھ مل رہا ہے. مجھے بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ آپ پارسی ریسٹورینٹ کیوں نہیں کھولتے ہیں, لیکن وہ اتنا چلے گا نہیں, لوگ ٹرائی کر لیں گے. کیوں نہیں چلے گا؟ اگر آپ ایک چھوٹا سا 10-20 لوگوں کا کھولیں کوزین ایک, وائی ناٹ؟
I don't know. I think people will get tired because of they will not have that. आपने धन साग खाया होगा, किसी ने कभी खाया नहीं होगा, नहीं खाया होगा, उसको उसका टेस्ट नहीं पता. आप खिलाएंगे तो लोगों को पता चलेगा. तो फिर ये है ना, मैंने सिखाया है, लोगों ने मेरी रेसिपीज ट्राई की हैं और वही मसाले हैं, वही चीजें हैं, बस 19-20 का थोड़ा सा फर्क होता है, पकाने की स्टाइल या टेक्निक का फर्क होता है, एंड दैट्स अबाउट इट. कुछ मसाले थोड़े से होते हैं, बट हर चीज का फिर मैं नेमुल बदल भी सिखा देती हूँ कि भाई ये नहीं मिले तो ये इस्तेमाल कर लेना, इस तरह. और पारसी क्विजीन वाले मेरे जो शोज होते हैं वो काफी हिट होते हैं, बिकॉज यू नो इट्स समथिंग डिफरेंट, येट इट इज समथिंग जो आप एंजॉय करेंगे. देसी खाना तीखा होता है, स्पाइसी होता है. हमारा खाने में सारे टेस्ट होते हैं, लाइक तीखा भी होता है, मीठा भी होता है, सॉल्टी भी होता है, सा भी होता है, इस तरह का कॉम्बिनेशन है. 13 साल से आप तकरीबन रोजाना ही टीवी पे आती हैं, शो कर रही हैं, तो अब तक अंदाजन कितने शो आपके हो गए होंगे? मैंने गिने नहीं है. चलें, अगर हम समझें कि लेट्स से बहुत सारे 3-4 हजार तो हो गए होंगे. बहुत सारे. तो आपने 3-4 हजार रेसिपीज, डिफरेंट रेसिपीज दी हैं. सी एक शो में 2 या 3 रेसिपीज होती हैं. कुछ दफा हमें ब्रांड्स के अराउंड वर्क करना पड़ता है. फॉर एग्जांपल कोई पास्ता का ब्रांड आ गया तो आपने पास्ता से कुछ बनाया, कोई डेट सिरप का ब्रांड आ गया, आपने डेट सिरप से चीजें बनाई. सो देयर कम्स द इनोवेशन कि आप किस तरह किसी चीज को इनकॉर्पोरेट करेंगे खानों में. अच्छा, जैसे आपको मीठे का शौक है, मुझे भी बहुत शौक है मीठे का, और हमारे बहुत सारे लोग हैं उनको मीठे का शौक है, लेकिन एक बड़ा मसला ये आता है कि कैलोरीज और शुगर, ये सब सारा छोटे मॉडरेशन में नहीं. तो मैंने बहुत दफा मेरे डिफरेंट शेफ से भी बात हुई, डिफरेंट लोगों से बात हुई कि यार आप ऐसे डेजर्ट्स क्यों नहीं निकालते जिसमें कैलोरीज भी कम हो, शुगर फ्री भी हो. शुगर फ्री मैंने किया है. अब उसमें क्या है कि कुछ लोग शुगर की जगह जो चीज डालते हैं, लाइक द सैशेज, जो मैं नाम नहीं ले सकती, इट्स नॉट वेरी हेल्दी टू यूज दैट. ठीक है, तो आप चीनी बनाए, डाले ही ना, हो ही ना. मैंने रिसेंटली मैं एक केक बनाती हूँ खजूर से, जिसमें मैं चीनी नहीं डालती और चीनी का कोई नेमुल बदल भी नहीं डालती, सिर्फ खजूर इनफ होता है उस केक को मीठा करने के लिए. फिर इस तरह बहुत सारे लोगों को एलर्जीज होती हैं, जैसे कुछ लोग ग्लूटेन नहीं खा सकते, उनका बदन का जिस्म ग्लूटेन नहीं अब्सॉर्ब कर सकता है, डाइजेस्ट नहीं कर सकता है. तो ग्लूटेन फ्री केक्स मैंने बनाना सिखाए हैं. कुछ लोग अंडे नहीं खा सकते हैं, एगलेस डेजर्ट्स मैंने बनाना सिखाए हैं. सो यू नो इस तरह है कि you have to keep creating new recipes to get your audience involved. और अब आप ये भी समझिए ना, हमारे जो ऑडियंस है या जो हमारे लोग हैं वो भी काफ़ी एजुकेट हो गए हैं खाने के बारे में, अवेयरनेस आ गई है उनको खाने के बारे में. अब वो मोहतात हो गए हैं, पूछते हैं कि भाई ये क्या है, क्यों है, तो हमको और ज़्यादा अच्छी तरीके से उनको प्रेजेंट करना पड़ता है और ज़्यादा रिसर्च करनी पड़ती है. तो यस, दिस इज़ अ टफ जॉब. इट्स एन एन्जॉयबल जॉब. अगर आपको उसमें पैशन है, सो इट्स नॉट अ जॉब. मेरे लिए ये जॉब नहीं है, बिकॉज आई एन्जॉय इट. मेरी हॉबी है, जिसको मैंने हॉबी एंड पैशन को मैंने एक प्रोफेशन बना दिया है. सो मैं बहुत सारे यंग बच्चों को ये कहना चाहती हूँ कि अगर आप किसी चीज़ को परस्यू करते हैं, तो अगर आप ऑनेस्टली करेंगे, डिलीजेंटली करेंगे और सही नीयत से करेंगे ना, तो यू विल सक्सीड. बिकॉज ये नहीं है, एज यू योरसेल्फ सेड, कि कोई पतली गली से निकल के आपको कोई शॉर्टकट तो कोई नहीं है लैडर टू सक्सेस, लेकिन आपको बहुत मेहनत करनी है. मैंने इनिशियल ईयर्स में बहुत हार्ड वर्क किया है, बहुत ज़्यादा मैंने शोज़ किए थे, बहुत ज़्यादा मैंने चीज़ें की थी, और उसमें प्रेपरेशन भी लगता है, रिसर्च भी लगती है, आपको पढ़ के घर से जाना होता है. यू हैव टू नो योर इंग्रेडिएंट्स, यू हैव टू नो द टेक्निक्स. मैं सेल्फ टॉट शेफ़ हूँ. आई हैव नॉट गॉन टू अ स्पेशल स्कूल, लेकिन जब भी मैं बाहर ट्रैवल करती हूँ, मैं हमेशा कुछ कोर्सेज वहाँ बाहर ले लेती हूँ, ताकि फिर मेरी रिफ़्रेश हो जाए मेरी स्किल्स, और मुझे भी नई चीज़ें सीखने को मिल जाएं, और इस तरह. तो ज़रनक, अगर हम अपनी प्रोफेशन को सीरियस लेंगे, हम उसको सच्चाई से उस पर अमल करेंगे, मेहनत करेंगे, तो हमारी बेस स्ट्रांग होगी और हम एक लॉन्ग जर्नी की तरफ हम ज़्यादा बेहतर तरीके से सफ़र कर सकेंगे. ऐसे ही है. तो अगेन वही वाली बात, जैसे कि हमारी पिछले एपिसोड में भी बात हुई थी कि शॉर्टकट कोई नहीं होता. अगर आपने एक मुस्तहकम और एक सही जर्नी की तरफ जाना है और सक्सेस की तरफ जाना है, तो हमेशा उसके अंदर मेहनत होगी, शॉर्टकट बिल्कुल भी नहीं होगा. तो ज़रनक, जैसे कि आपकी माशाल्लाह प्रोफेशनल लाइफ भी है, फैमिली भी है, कैसे मैनेज करती हैं बच्चों को, फैमिली को, घर को? टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है किसी भी चीज़ में, और स्पेशली बिकॉज हम लोग लाइव शोज़ करते हैं. मेरे कोई शोज़ रिकॉर्डेड नहीं होते हैं. अच्छा. सो लाइव शोज़ में ऑब्वियसली, लाइव में तो अलग ही एक चीज़ है. लाइव शो इज़ अ डिफरेंट थिंग इन इटसेल्फ. और अब मुझे इतना लाइव शो की आदत हो गई है कि रिकॉर्डेड शो में इतना मज़ा नहीं आता है. लेकिन लाइव शो इज़ जस्ट लाइक वन गो. यू हैव टू जस्ट स्टार्ट कुकिंग एंड योर टाइम इज़ अप, तो हो गया. स्क्रैच से हमें वो चीज़ बनानी होती है, और जब ख़त्म हो जाता है हमारा घंटा, तो एक
فنش پروڈکٹ ریسیپی وہاں ریڈی ہوتی ہے. سو اس کے لیے پیچھے سے جو پریپ ہمیں کرنی پڑتی ہے اس میں ٹائم مینجمنٹ بہت ضروری ہے. یو ہیو ٹو نو کہ آپ کو کتنے بجے کیا کرنا ہے, کس طرح آپ کو گروسری کرنی ہے, کس طرح آپ کو ٹائم مینیج کرنا ہے, کس طرح کی ریسیپیز لکھ کے آپ کو شو میں پریزنٹ کرنی ہے جو 1 گھنٹے میں ہو جائے, جو آپ گھر میں بنائیں وہ بھی 1 گھنٹے میں ہو جائے. سو اس طرح آج کل جیسے یہ فاسٹ فوڈ کا کلچر بہت چل گیا ہے کہ فاسٹ فوڈ ہو گیا ہے, پھر گھر میں لوگ فریز کر کے رکھ لیتے ہیں, ہاف کوک رکھ لیتے ہیں, یہ مجھے ہیلدی ہوتے بالکل ہیں؟ بھی فروزن کھانا پسند نہیں ہے, نہ میرے گھر میں نے کبھی بچپن سے کھایا ہے. تازہ بناؤ, تازہ کھا لو. کوئی چیزیں فریز کر کے رکھ لو وہ الگ ہے, لیکن ٹو کوک یو نیڈ ٹو کوک اٹ فریش. اور سمجھ سے کا ہوتا ہے سارا فریش کا ہی سارا مزہ ہوتا ہے. تو آپ گروسری بھی خود کرتی ہیں گھر کی جا کے؟ سب کچھ میں خود کرتی ہوں فرام اسکریچ. اس سے فرق پڑتا ہے بہت. یو نو واٹ یو آر بائنگ, ویئر ٹو بائی اٹ فرام. یہ بھی تو پتا ہونا چاہیے کہاں سے کیا چیز لیتے ہیں. بلک میں کوئی چیز لینی ہو تو کہاں سے لیتے ہیں, اکنامیکل وہ پڑتا ہے آپ کو ایونچولی. سو یہ ساری چیزیں آپ سیکھتے ہو آبزرویشن سے, لوگوں کو دیکھ کے, سیکھ کے, پوچھ کے. سوال بہت کریے. میں ہمیشہ اپنے بچوں کو بھی کہتی ہوں 100 سوال پوچھیے گا تو آپ کو کچھ جواب آئے گا, تو آپ کچھ سیکھو گے. یہ آپ کہہ دو کہ مجھے تو سب آتا ہے تو پھر آپ کچھ بھی نہیں سیکھو گے. یو ہیو ٹو آسک کویسچنز. میں ابھی بھی بہت سوال کرتی ہوں لوگوں سے, میں بہت ساری باتیں پوچھتی ہوں. 10 بات کریں گے تو کوئی 5-6 چیزیں ہم بھی سیکھیں گے. اور ایسا ہی ہوتا ہے نا, جب ہم کو زیادہ چیزیں پتہ چلتی ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ ابھی ہمیں تو اور چیزیں پتہ کرنی ہے, ہمیں کچھ نہیں پتا. ابھی میں نے کچھ بھی نہیں سیکھا. مجھے ایسا لگتا ہے ابھی مجھے کوکنگ میں کچھ بھی نہیں آتا ہے. ابھی مجھے بہت ساری چیزیں سیکھنی ہیں, بہت سارے ٹیکنیکس سیکھنے ہیں, بہت سارے ریسیپیز سیکھنے ہیں. دوسرے شیفس کو ہم جب دیکھتے ہیں, آج کل تو اتنی چھوٹی سی دنیا ہو گئی ہے, آپ نیٹ کھول دو یا آپ کوئی بکس پڑھ لو, اتنے قسم کے ٹیکنیکس ہو گئے ہیں. پیپل آر ڈوئنگ سو مچ, یو نو دا اسکائی از دا لمٹ. تو آپ کچھ بھی سیکھو. آپ کی انسپریشن کون ہے, آپ کس کو انسپائر کرتی ہیں, کس شیف کو فالو کرتی ہیں؟ ویل مینی ایئرز اگو جب میں انگلینڈ میں رہتی تھی تو مجھے نائجلا بہت پسند تھی, جیمی اولیور بہت پسند تھے, ڈیلیا اسمتھ کو میں فالو کرتی تھی. اس طرح کے ہیں شیفس ہیں. جیمز مارٹن کو میں فالو کرتی تھی. اور کس بات سے, مطلب کیا چیز انسپائر کری the way they worked, مطلب وہ بھی شوز کرتے تھے, 2 ریکارڈڈ شوز ان کے ہوتے تھے, لیکن the way they would start, the way they would talk, جس طرح وہ چیزیں پریزنٹ کرتے تھے, سمپل سی چیز کو ایک عجوبہ بنا دیا انہوں نے کچھ منٹوں میں. سو دیٹ ریئلی انسپائرڈ می. اور مجھے ویسے کھانے کا بہت شوق تھا, تو میں نے اسی طرح پھر اپنے آپ کو اسی فیلڈ میں سورٹ آف مولڈ کر دیا, سورٹ آف. تو ابھی آپ کیا سمجھتی ہیں, ابھی اور کون سی ٹیکنیک کی طرف آپ نے جاننا ہے, یا کون سی کوزین پہ بھی؟ مجھے فرینچ بیکنگ بہت پسند ہے, اور میں وہ خود کتابوں سے پڑھ کے سیکھتی ہوں, اور میں چیزیں بناتی ہوں. اور میں نے ابھی تھوڑے دنوں پہلے ہی ایک کسی کو چاہیے تھا, تو میں نے ایک جیپ کیک بنایا تھا. آئی ڈونٹ نو اف یو ریمبر کیفے گرینڈ میں کراچی میں جیپ کیک ملتا تھا, جو وہ اب کوئی نہیں بناتا ہے یہاں. سو دیٹ واز اے ہٹ. سو I got lots of orders for that. So اس طرح I want کہ پرانے لوگ جو ہیں, جو 60s and 70s کے ہمارے کراچی میں ریسٹورینٹ سے جو چیزیں بنتی تھی, جو ہمارے میٹروپول ہوٹل میں بنتی تھی, جو بیچ لگژری میں بنتی تھی, جو اب آپ گھر میں بنا سکتے ہو, سو وہ میں چیزیں سکھانا چاہتی ہوں. اینڈ پرسنلی مجھے فرینچ بیکنگ بہت پسند ہے. میں تو آپ سے کہوں گا کہ یا تو آپ کوئی کیفے کھولیں اپنا چھوٹا سا, یا اپنے گھر سے ہی آپ کچھ اس طرح سسٹم بنائیں کہ یہ جیپ کیک اور یہ چیزیں ہمیں دوبارہ ملیں, اور جی بالکل چیزیں تھوڑی چینج ہو. کر رہی ہوں گھر سے. آئی ایم ڈوئنگ کیٹرنگ فار دا پاسٹ 18-20 ایئرز ناؤ. گڈ, ماشاءاللہ. گھر سے تو میں کر رہی ہوں, لیکن یہ ہے کہ بس. آپ کی سائز کیا ہوتا ہے کیٹرنگ کا, کس سائز کی؟ 2 لوگ سے لے کر 20-25-30 لوگ. ہاں بالکل, ہاں. بیکاز آئی ایم اے 1 woman army. میرے ساتھ کوئی ہیلپرز نہیں ہیں, کوئی شیفس نہیں, میں سب کچھ خود کرتی ہوں فرام اسکریچ ٹو دا. تو پھر آپ کھانا پورا بنا کے بھیجتی ہو, یا ہاف کوک کر کے وہاں جا کے؟ نو, ہاف کوک نہیں, سب کچھ از ڈن, سب کچھ پکا کے. اور اگر آپ سے بولے کہ آپ ان کے گھر جا کے, اور نہیں, میں گھر جا کے نہیں پکاتی. ایٹ لیسٹ ابھی تک میں نے وہ نہیں کیا ہے. کرتے ہیں لوگ, آئی نو, بٹ میں وہ نہیں کرتی ہوں, بیکاز مجھے اپنے گھر کو بھی دیکھنا ہوتا ہے, بچوں کو بھی دیکھنا ہوتا ہے. سو آئی ڈو ایوری تھنگ اینڈ آئی جسٹ ایوری تھنگ از ریڈی ٹو بی پکڈ اپ. زرنک, میں ابھی نام نہیں لوں گا, یہاں ایک ریسٹورینٹ کھلا ہے ابھی, تو وہ 20-25 لوگوں کی کیٹرنگ کرتے ہیں, آن بکنگ ہوتا ہے وہ, اور آئی گیس وہ 20-25,000 پر ہیڈ چارج کرتے ہیں. بڑی زبردست قسم کی ان کی ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اگر آپ بھی اس طرح کریں, کوئی ایسی چیز کریں, تو اس فی الحال آئی ایم کانسنٹریٹنگ آن مائی شوز, آن مائی چلڈرن. میرے بچے تھوڑے سے اور بڑے ہو جائیں گے, اپنے پیروں پہ کھڑے ہو جائیں گے, تو مے بی تب پھر میں کچھ کر سکتی ہوں. دیکھنا ہے واٹ از راؤنڈ دا کارنر, تو اللہ میاں ہی اچھا جانتے ہیں کہ کیا ہے ہمارے لیے. جی, اسپورٹس پسند ہے آپ کو کوئی؟ نہیں,
कोई कुछ भी नहीं, स्कूल में खेलते थे, ऐसे कोई स्पोर्ट्स पसंद नहीं है। खाने पीने के शौक वाले लोगों को स्पोर्ट्स क्या पसंद है? नेटफ्लिक्स देखती हैं यार मूवीज, कौन सी मूवीज सीरीज का देखती बहुत हैं? शौक नहीं, सीरीज नहीं, कुछ भी, एनीथिंग नाइस, एनीथिंग नाइस। म्यूजिक का मुझे शौक है, मूवीज का music शौक सुनती हैं आप? है, आपदा परवीन एवरीथिंग, type नो नो के नो नो, या एवरीथिंग, एनीथिंग, मोस्टली जोया वकीजी टाइप के? नहीं, मोस्टली मूवी सॉन्ग्स, ओल्ड मूवी अच्छा, वो जो सॉन्ग्स। हमारे रेट्रो होते थे, जी जी जी, बिल्कुल। रफी साहब के, किशोर साहब पुराने के, गाने मुझे बहुत पसंद है, उनके लफ्ज जो हैं वो रियली हिट्स द हार्ट, यू नो, सो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, सो या। तो हम असल में ये जानना चाह रहे हैं कि ज़रनक है क्या? एक शेफ के अलावा उनको म्यूजिक पसंद है, ट्रैवलिंग पसंद है, उनको खाना पसंद है। खाना तो खैर आपका पैशन है, जी बिल्कुल, खाना है, खाना तो सब कुछ पकाना है। पसंद है, खिलाना खाना- पसंद है, लोगों को एंटरटेन करना पसंद है। अब ये बताएं कि खाना ज्यादा खाना पसंद है, खाना ज्यादा खिलाना पसंद है? दोनों एक्चुअली, खिलाना पसंद है लोगों को, जब लोग खाते हैं वो तारीफ होती है, खुशी उनको होती पसंद है। आता है, उस तरह उसमें और ज्यादा खुशी होती है। कुछ आप बताएं कि आपकी जैसे जब सेलिब्रेशंस होती हैं, नौरोज का आपने बताया, तो कैसे सेलिब्रेट करते हैं उसको? नवरोज में ये क्या होता है कि जैसे आप लोग नमाज के लिए जाते हैं, तो हम लोग भी अपने फायर टेम्पल जो है, कराची में 2 फायर टेम्पल्स हैं, उसको अग्यारी कहते हैं हम लोग, एक सदर में है, एक पाकिस्तान चौक में है, वहाँ हम लोग नमाज के लिए सुबह में जाते हैं, फिर घर एक दूसरे के घर जाते हैं, मिठाई डिस्ट्रीब्यूट होती है, स्पेशल खाने होते हैं जो पकते हैं, इस तरह की चीज़ें होती हैं। फिर मेला होता है एक पारसियों का, एक होटल में, वो कम्युनिटी सारी वहीं इकट्ठे हो जाती है, सब एक दूसरे को मिल लेते हैं। अब तो पूरे पाकिस्तान में सिर्फ 1000 पारसी रह गए हैं। अच्छा, तो बहुत सारे लोग माइग्रेट हो गए हैं, तो बस हम लिटरली पूरे दुनिया में सिर्फ हम आई थिंक 1,60,000 हैं। तो हम तो बहुत ही जैसे कि एक्सटिंक्ट रेस हैं। क्या वजह इसकी, क्या? पहले से ही छोटी कम्युनिटी थी, एंड यू नो पीपल आर नॉट मैरिंग, नॉट हैविंग चिल्ड्रन, एंड बाहर के मुल्कों में चले गए हैं, इंडिया पाकिस्तान में बहुत कम रह गए हैं अब तो। हमारी एक बड़ी चीज मशहूर है कि जी अगर आपने कभी कोई सेकंड हैंड चीज लेनी हो जी, तो पारसियों की लें, क्योंकि वो फर्स्ट हैंड ही बड़ी होगी, मेंटेन करके रखते हैं, बड़ा उससे स्पेशली कार्स एंड बाइक्स, राइट? इवन हाउस होल्ड की चीजें जी भी। जी जी जी, बिल्कुल। मुझे याद है पहले हम सदर में एमेजिना रोड पे पूरी पारसी कॉलोनी होती थी, जी वो है, अभी भी है, लेकिन लोग अब वहाँ नहीं पे है, खाली है अब नहीं, अब वहाँ पे बिल्डिंगें बन गई सारी। क्या कर सकते हैं? पहले इतने जबरदस्त घर होते जी, थे, बिल्कुल। कुशादा से दलान होते थे, सब कुछ होते थे। आई वाज बोर्न एंड ब्रॉट अप इन दैट कॉलोनी। जी बिल्कुल। अच्छा, कराची के साथ वैसे मैं समझता हूँ ये बड़ा जुल्म हुआ कि सारे बिल्डिंग्स बन गई, सारा वो हो गया, तो जो असल कराची था वो खत्म हो गया। जी, गांव से पूरी दुनिया ही उठ के आ गई ना, सारे गांव के लोग आ गए, हाँ। नौकरियां यहाँ हैं सारी इस शहर में। सो फिर जहाँ एक फैमिली रहता था 10-15 लोगों की, वहाँ 10 स्टोरी बिल्डिंग आ गई जहाँ 100 लोग रह रहे हैं। सो फिर ये मसाइल तो होते हैं बड़े शहरों के। कुछ कहना चाहेंगे यूथ से, कोई मैसेज देना चाहेंगे? मैसेज एज सच तो कोई नहीं, वो तो लेक्चर हो जाएगा, लेकिन कहना ये चाहती हूँ कि कोई भी चीज़ आप करें, एनीथिंग यू वांट टू डू, स्टार्ट स्मॉल। पहला कदम जो होता है वो थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन पहला कदम लेना बहुत ज़रूरी है फॉर योर ओन ग्रोथ, फॉर योर ओन फ्यूचर। और अपना जिस तरह आप अपना घर साफ रखते हैं, मोहल्ला भी साफ रखें। मोहल्ला साफ होगा तो आपकी गली साफ होगी, तो आपका शहर साफ होगा, तो आपका मुल्क साफ होगा, राइट? स्पेशली हम मैसेज देते हैं अराउंड ईद, when people don't think of you know the streets are dirty with sacrificial animals and all that, तो उस वक्त तो हमेशा ये वाला हम देते हैं मैसेज। बट अदर टाइम्स आई वुड से कि लिटर नहीं करें, कचरा नहीं फेंकें, जहाँ डस्टबिन हो वहाँ डस्टबिन में कचरा डालें। ये छोटी सी बात लगेगी आपको, कॉमन सेंस की बात है, लेकिन कॉमन सेंस इज़ नॉट वेरी कॉमन। तो लोग ये भूल जाते हैं कि भाई हमें सफाई का भी खास ख्याल रखना होता है। और किसी को मदद कर सकते हैं तो ज़रूर करिए, छोटी सी भी चीज़ हो, कोई एडवाइस हो, ज़रूरी नहीं है मदद पैसों से होती है। आप किसी को एक हुनर दे दीजिए, एक स्किल सिखा दीजिए। फॉर एग्जांपल मुझे कुकिंग आता है, मैं जाती हूँ लोगों को कुकिंग सिखाती हूँ ताकि वो आगे अपने घर में खाना बना के पैसे कमा सकें। बिल्कुल ठीक सही है। हमारे फॉर एग्जांपल एक छोटी सी चीज़ आप देख लें, जैसे दूध, हमारे मुल्क में दूध की क्वालिटी बहुत अच्छी है, मगर कहीं भी आप देखेंगे चीज़ नहीं बनता है। अभी शुरू हुआ है, पहले इतने अरसे से चीज़ नहीं बनता है, पनीर नहीं बनता है। पनीर इज़ अ बेसिक सिंपल रेसिपी। 2 चीज़ों के साथ आप पनीर घर में बना सकते हो। आप बनाओ, उसको बेचो, इट्स हेल्दी, बच्चों को खिलाओ। सो
اگر آپ کو کوئی بھی چیز آتی ہو, آپ کو سلائی کڑھائی آتی ہو, کھانا بنانا آتا ہو, آپ کو مطلب کچھ بھی آتا ہو, آپ آگے کسی ایک دو بندوں کو سکھائیں گے تو اسی سے پھر آپ نے بہت اچھی علم بات بڑھے بولی, گا, رائٹ؟ بہت اچھی بات بولی آپ نے. اس کو میں اس طرح بولوں گا کہ مچھلی نہ کھلائیں, مچھلی پکڑنا سکھائیں, جی اور دیے سے دیا جلتا ہے, بالکل. ایک دیے سے دوسرا دیا جلتا ہے. یہ آپ نے اتنی اچھی بات کری کہ میں خود اپنی اس فلسفی کے اوپر کام کرتا ہوں کہ ہم سب کو جو ہمیں چیز اللہ نے کسی بھی چیز بخشی ہے, کوئی ہنر آتا ہے ہمیں, کوئی اسکل آتی ہے, جب ہم وہ شیئر کریں گے تو وہ دیے سے دیا جلے گا اور وہ چیز آگے بڑھے گی, وہ چیز کم نہیں ہوگی. اسی طریقے سے جو ابھی آپ نے کہا کہ صفائی ہمارے مذہب میں خود نصف ایمان ہے. اگر آپ صرف صفائی کر لو تو آپ ایک آدھے ایمان تو آپ کا ویسے ہی کمپلیٹ ہو گیا. لیکن باقی میں سمجھ میں نہیں آتا کہ ہمارے ملک میں, ہمارے شہر میں لوگ صفائی کا خیال کوئی کیوں نہیں رکھتے. پرسنل ہائیجین, بیسک ہائیجین از ویری امپورٹنٹ, اور اسی سے پھر آپ کی شہر کی, آپ کی ملک کی, آپ کی اپنی خود کی فیملی کی ہیلتھ بھی ہے, اس سے آپ کی اپنی جو ہے وہ انوائرمنٹ بھی ہے, ساری ہے. بہت شکریہ زرنگ, آپ سے بہت اچھا لگا, بہت Thank you for اچھا having me. کیجول آپ سے بات ہوئی اور آپ کے بارے میں پتہ چلا. اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم دوبارہ بلائیں گے آپ کو, اور آپ کی تمام فیوچر جتنی بھی آپ کے ہینڈ اوورس ہیں ان سب کے لیے بیسٹ لک آپ کو. Thank you so اور much. انتظار کریں گے کہ آپ کا وہ جو کیفے ہے جلد کھلے. بہت شکریہ. Thank you. تھینک یو. Thank you. السلام خدا علیکم. حافظ.